बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। हकीकत तो ये है कि दोस्तों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जितनी बात की जाए, जितनी तारीफ़ की जाए, उतना ही कम है। आपकी ज़ात एक बहुत ही अजीम ज़ात है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आपको एक ज़बरदस्त बात बताते हैं, जिन्हें बहुत से लोग नहीं जानते होंगे। अल्लामा इस्माइल हक्की रहमतुल्लाहि ताला अलैह नकल फरमाते हैं कि सारे उलूम है कुरान में, यानी सारे इल्म कुरान में है, और कुरान के सारे उलूम सूरह फातिहा में, और सूरह फातिहा के सारे उलूम बिस्मिल्लाह में है, और बिस्मिल्लाह के सारे उलूम बिस्मिल्लाह की बा में है। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो बाबे मदीनतुल इल्म हैं, फरमाते हैं कि बा के नीचे का नुक्ता मैं हूँ। गोया कुरान के उलूम का खजाना मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का पुरनूर सीना है। अब बात करते हैं हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक लम्हे में कुरान पढ़ लिया करते थे। तो इस बारे में एक सूफी शायर और मुअर्रिख जनाब मौलाना अब्दुल रहमान जामी ने अपनी एक किताब शवाहिदुन नबुवा में लिखा था कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु घोड़े पर सवार होते, एक रकाब में पाँव रखते और दूसरे रकाब में पाँव रखने से पहले एक कुरान ख़त्म कर लेते, यानी एक लम्हे में कुरान पूरा पढ़ लेते। अब हमारे छोटे जहनों में ये बात फिट होना एक मुश्किल काम लगता है, लेकिन वक्त के बारे में अगर इल्म हासिल हो और फिर वक्त में बरकत के बारे में इल्म हो जाए, तब ये बात मुमकिन लगती है। क्योंकि कुरान से कोई जितना लगाव रखता है तो उतना ही वक्त उसके लिए रुक जाता है, क्योंकि ये कुरान की एक सिफत है कि कुरान पर वक्त का कोई असर नहीं होता, और जो भी इसको गहराइयों से जानने की कोशिश करता है तो वक्त उसके सामने भी रुक जाता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कुरान करीम के साथ खास ताल्लुक की वजह से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इल्म भी बहुत गहरा था। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इल्मी एतबार से सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम में एक ख़ास मुकाम रखते थे, और क्यों न रखते हों कि खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप अलैहिस्सलाम की इल्मी शान बयान करते हुए आप अलैहिस्सलाम को इल्म व हिकमत का दरवाज़ा फरमाया है। चुनांचे एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मैं हिकमत का घर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मुझसे कुरान करीम के बारे में पूछो, बेशक मैं कुरान पाक की हर आयत के बारे में जानता हूँ कि वो रात में नाजिल हुई है या दिन में, हमवार ज़मीन पर नाजिल हुई है या पहाड़ पर। अब कुरान की एक सिफत टाइमलेसनेस भी है। आगे आपको पता चलेगा कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, यानी कुरान के मुकाबले में वक्त सिकुड़ जाता है। अब कुरान की एक सिफत का सबसे ज्यादा असर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर हुआ, और इसी वजह से जब वो चाहते पूरे कुरान को एक सेकंड में ही तिलावत फरमा लेते। अब यही कुरान का वो फैज़ है जो सहाबा इकराम के बाद औलिया अल्लाह पर भी वारिद होता है, यानी मौजूद होता है। इसीलिए हम कई किताबों में पढ़ते हैं कि औलिया इकराम रात को 2 रकात नफल में पूरी कुरान तिलावत कर लेते हैं। अब ये मुमकिन तभी होता है जब कोई कुरान के राजों में गोता जन हो जाए, यानी डुबकी लगाए, तो तब कुरान की टाइमलेसनेस उस शख्स पर भी अप्लाई हो जाती है, यानी वक्त उस पर रुक जाता है। अब कुरान किस तरह टाइमलेस है या इसके बारे में कोई दलील है, तो इसके बारे में कुरान में ही दलील मौजूद है। कुरान की सूरह नमल में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या मौजूद है, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दरबारियों से फरमाया कि कौन है जो मलकाए बिल्किस का तख्त मेरे पास ले आए। मलकाए बिल्किस का महल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कई हजार किलोमीटर दूर था। तो आप अलैहिस्सलाम के दरबारियों में से एक जिन खड़ा हुआ और कहा कि आप अलैहिस्सलाम का दरबार बर्खास्त होने से पहले, यानी कुछ ही घंटों में, मैं आप अलैहिस्सलाम के पास वो तख्त ला सकता हूँ। लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस जिन को इजाज़त नहीं दी।
اس کے بعد آپ علیہ السلام کے دربار میں ایک انسان کھڑا ہوا جس کا ذکر قرآن کی سورہ نمل کی آیت نمبر 40 میں اس طرح آیا ہے کہ اس نے عرض کی کہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا کہ میں اسے آپ کی بارگاہ میں آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا۔ چنانچہ پھر جب سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا، یعنی اس شخص نے پلک جھپکنے سے پہلے ملکہ بلقیس کا تخت حاضر کر دیا، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا یہ میرے رب کے فضل سے ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری، اور جو شکر کرے تو وہ اپنی ذات کے لیے ہی شکر کرتا ہے، اور جو ناشکری کرتا ہے تو میرا رب بے پرواہ ہے۔ قرآن میں اس شخص کا نام نہیں لیا گیا، لیکن مختلف تفسیر میں اس کا نام آصف بن برکھیا لکھا گیا ہے، جس کے پاس اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام کی شریعت کے مطابق کتاب کا علم تھا، جس نے آپ علیہ السلام کے پلک جھپکنے سے پہلے ملکہ بلقیس کا تخت آپ علیہ السلام کے سامنے حاضر کر لیا تھا۔ اب اسے ہم ایک کرامت بھی کہہ سکتے ہیں جو اللہ اپنے خاص بندوں کو عطا کرتا ہے، لیکن اس آیت کے شروع میں اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ انسان جس کے پاس آسمانی کتاب کا علم تھا، تو یہی وہ وجہ تھی کہ اللہ کا کلام جس پر وقت کا کوئی اثر نہیں ہوتا، تو اس کی وجہ سے اس انسان کو ایک سیکنڈ بھی نہیں لگا اور ملکہ بلقیس کا تخت حاضر کر لیا۔ اللہ کے کلام کی ٹائم لیس نیس ہونے کی گواہی خود اللہ نے قرآن میں دی ہے، اور یہی وہ وجہ تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ایک سیکنڈ میں پورے قرآن کی تلاوت فرما لیتے تھے، اور یہی وہ فیض اور برکت ہے جس کی وجہ سے اولیاء کرام نہایت کم وقت میں پورے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، اور نہایت کم وقت میں وہ کام بھی کر لیتے ہیں جو عام انسان کو کرنے میں سالوں لگ جاتے ہیں۔ یہاں جو بات میں آپ کو بتانے چلا ہوں، اسے دھیان سے سمجھیں تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ وقت کیا ہے۔ وقت کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیں اور یہ سمجھ لیں کہ وقت اللہ کی ایک مخلوق ہے۔ اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں، خاص طور سے وہ لوگ جو خدا کو نہیں مانتے، کہتے ہیں کہ اللہ کب سے ہے؟ اگر واقعی کوئی رب ہے تو اس رب کو پھر کس نے پیدا کیا؟ یہ بات وقت کے دائرہ کار میں داخل ہوتی ہے، کیونکہ جو پیدا ہوتا ہے اس کا ایک وقت ہوتا ہے جس میں وہ پیدا ہوا، لیکن اللہ وقت کے ٹائم کے دائرہ کار سے باہر ہے، کیونکہ اللہ نے وقت کو بنایا ہے اور وقت کا اللہ پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ ٹائم اللہ کی پیدا کردہ مخلوقات میں ایک مخلوق ہے، اور وہ اسی لیے کیونکہ مخلوق کا مطلب ہوتا ہے کہ اس مخلوق کا کوئی آغاز تھا، یعنی شروعات ہوئی تھی، اور ٹائم کا بھی ایک آغاز تھا، یعنی اسے پیدا کیا گیا۔ اسی لیے ٹائم کو بھی ہم اللہ کی مخلوق میں شمار کر سکتے ہیں، اور یہی وہ بیسک لاجک ہے کہ اللہ کی ذات پر اس کی مخلوق کا کوئی اثر نہیں ہو سکتا۔ یدی ٹائم کا اللہ کی ذات پر کوئی اثر نہیں پڑتا تو ایسے سوال ہی کرنا کہ اللہ کب سے ہے، اصل میں یہ سوال ہی غلط ہے، کیونکہ اللہ پاک کی ذات پر کب سے، جب سے، تب سے کا لاگو نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ ہی یہی ہے کہ اللہ نے وقت کو بنایا ہے، تو جس چیز کو اللہ نے بنایا تو اس کا اللہ پر کیسے اثر ہو سکتا ہے؟ اسی لیے یہ سوال کرنا ہی غلط ہے کہ اللہ کب سے ہے، کیونکہ ٹائم سے پہلے بھی اللہ کی ذات موجود تھی، ٹائم کے بعد بھی، اور ایک بار پھر جب وقت کو ختم کر دیا جائے گا تب بھی اللہ کی ذات موجود ہوگی۔ تو جس طرح اللہ کی ذات ٹائم کے دائرے کار سے باہر ہے، تو اسی طرح اللہ کا کلام قرآن پاک پر بھی وقت نہیں گزرتا، کیونکہ قرآن ڈائریکٹلی اللہ سے کنیکٹڈ ہے، اور جو چیز اللہ سے ڈائریکٹلی جڑی ہو تو وہاں وقت کی کوئی سوئی کام نہیں کرتی، یعنی ٹائم نہیں گزرتا۔ قرآن اللہ کا کلام ہے جس کی ہر آیت میں اللہ کی صفات موجود ہے، اور جو شخص بھی دل کی گہرائیوں سے قرآن کی ان آیتوں میں ڈوب کر اس کی گہرائیوں کی سمجھنے کی کوشش کرتا ہے تو اتنا اللہ کی ان صفات کا رنگ بھی اس پر چڑھتا ہے۔ یہاں اللہ کی خاص برکت کا نزول شروع ہو جاتا ہے، اور جس میں اللہ کی برکت شامل ہو جائے تو تب وقت کی سوئی کی رفتار اس چیز کے سامنے سست پڑ جاتی ہے اور وقت نہیں گزرتا۔ لیکن یہ ہر ایک عام شخص کے لیے نہیں، اللہ کے خاص بندوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ بے شک اللہ ہی علم و حکمت والا ہے، وہی بہتر جانتا ہے۔ تو پیارے دوستو، ویڈیو کے آخر میں ایک بار درود شریف پڑھنا مت بھولیے گا۔ تو پیارے دوستو، ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی
ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کر دیں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل عالمی جنکشن کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی ضرور پریس کر دیں۔ تو دوستو، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔